میرا اللہ کہتا ہے کہ میرا بندہ میں تیری ماں سے ستر گنا کا مطلب سدہ ستر نہیں ہوتا لامحدود درجے میرا پیار ہے پھر تسلی نہیں ہوتی اللہ تو قرآن تو بھیج رہا ہے پتہ نہیں ہم عمل کر سکیں گے کہ نہیں کر سکیں گے تو پھر اللہ کہتا ہے الرحمن الرحیم کیوں ڈر گئے ہو کیوں قرآن کے مطابق دکان نہیں چلاتے زندگی نہیں گزارتے جاب نہیں کرتے زراعت نہیں کرتے تجارت نہیں کرتے شادی نہیں کرتے ساری چیزوں کو بنا لیں تو کیوں ڈرتے ہو رب العالمین پہلی گارنٹی بسم الرحمن الرحیم پہلے بسم اللہ سے پھر دوسری گارنٹی اللہ کہ میں اللہ ہوں تو نفع نقصان کا مالک ہوں پھر رب العالمین تم پر مہربان ہوں تمہارا پالنے والا ہوں پھر الرحمن الرحیم کی دوبارہ تکرار ہے کیوں ڈرتے ہو رحمان بھی ہوں رحیم بھی ہوں اب اللہ نے جزا سزا کا بھی ایک رکھا نا کہ بہت سے لوگ ہیں جو محبت کی بات جتنی بھی کرو وہ الٹا ہی سوچتے ہیں تو اس کو دھمکانے کے لیے مالک یوم دین پھر یہ بھی یاد رکھنا کہ میرے لیے میرے پاس جزا سزا کا بھی نظام ہے اس کو اللہ تعالیٰ اتنے خوبصورت انداز میں بیان کرتا ہے کہ ہم تو چونکہ عرب نہیں ہیں لیکن عربی کچھ پڑی تھوڑی بہت اللہ نے اس کا ذوق بھی دیا تو ابھی ساری بات ہو رہی کہ وہ ایسا ہے وہ ایسا ہے وہ ایسا ہے لیکن آ ہے ایا یا کا و ای کا نستعین یا اللہ تیری ہی بندگی کرتے ہیں تجھی سے مدد مانگتے ہیں تو ایک دم جیسے اللہ سامنے آ گیا ہو الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم ان الفاظ نے اس طرح کر دیا جیسے اللہ میرے سامنے آ گیا ہے جیسے کا کا ترا ہو جیسے اللہ میرے سامنے آ گیا تو میں کہتا ہوں اییا کا یا اللہ میں تو تیری ہی بندگی کرتا ہوں وہ ای کا یا اللہ میں صرف تجھے پکارتا ہوں مدد کے لیے میں کسی اور کو نہیں پکارتا میرے نبی نے حضرت عبداللہ بن عباس سے فرمایا وَإِذَا سَأَلْتَ فَسْأَلِ اللَّهِ وَإِذَا سْتَعَنْتَ فَسْتَعِنْ بِاللَّهِ کہ, کہ, کہ اے بچے اے, اے میرے یا غلام اے میرے پیارے چچا زاد بھائی تو ایسا جب تجھے پکارنا ہو تو اللہ کو پکارنا مدد کے لیے صرف اللہ ہے جو آتا ہے اللہ کے سوا کوئی مدد نہیں کر سکتا یہ اسباب کی دنیا ہے ایک دوسرے سے مدد لینا تو میرے نبی نے قرضے اٹھائے میرے نبی نے زیرہ پہنی میرے نبی نے تلوار اٹھائی لیکن وہ کام جو براہ راست اللہ کے ہاتھ میں ہیں ان میں صرف اللہ کو پکارا جاتا ہے ان میں صرف اللہ کو پکارا جاتا ہے ای آنا بدھ ای یا استعین علماء فرماتے ہیں ساری آسمانی کتابوں کا خلاصہ قرآن ہے اور قرآن کا خلاصہ صورت فاتحہ ہے اور سورت فاتحہ کا خلاصہ اییا کا نابود و ای کا نستعین ہے اے میرے اللہ یا اللہ یہ صرف اللہ کے ساتھ ہے اور کسی کے ساتھ نہیں ہے تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ چونکہ میں نے پہلے شروع میں کہا تھا کہ ہم زندگی گزارنے کا طریقہ نہیں جانتے تو اللہ نے ہم سے یہ دعا ہم پہ فرض فرض دی کہ تم نے یہ مانگنا ہے چونکہ تم اندھے ہو جاہل ہو کہو اہ دینا کتنی ضروری ہے اللہ کہتا روٹی مانگو پانی مانگو بیوی مانگو بچے مانگو جی کپڑے مانگو زمین مانگو جائیداد مانگو صحت مانگو عزت مانگو سب کچھ مانگو لیکن ایک چیز اللہ نے فرض کر دی کہ میرے بندے اگر تو ہدایت کے بغیر مر گیا تو برباد ہو جائے گا لہذا تم پہ واجب کرتا ہوں فرض کرتا ہوں کہ کہ کہرات المستقی اہدنا پہلے میں بتا چکا ہوں کہ ہدا یا اللہ وہ چٹان دکھا دے جس کو دیکھ کر میری زندگی کی راہیں صحیح جگہ تک مجھے پہنچائیں ہدا عرب اس کو سن کے ہل گئے تھے کہ وہ محاورہ سمجھتے تھے ہم محاورہ نہیں سمجھتے لیکن عرب کیوں ہل گئے تھے کہتے کیا کمال ہے یار یہ کیا آدمی کہاں سے بولتا ہے کیا بولتا ہے وہ تو ابو جہل سے پوچھا اخنا ابن شریک نے سچ سچ بتا محمد جھوٹے ہیں کہ سچے ہیں کہ اللہ کی قسم سچے ہیں پر نہیں مانوں گا میں بنو ہاشم سے مقابلہ کروں گا نہیں مانوں گا سچے ہیں تو اہ دینا اللہ وہ چٹان دکھا وہ کہہ وہ قرآن ہے جس کو دیکھ کر میں تجھ تک پہنچ جاؤں سرات سیدھے راستے کو کہتے ہیں سرات جس پر کسی قسم کا کوئی کھڈا نہ ہو جیسے موٹر وے اب موٹر وے تو ہم لوگ اپنے گاؤں سے ابھی میں گاؤں سراۃ موٹر وے کو کہتے ہیں المستقیم جس میں وہ نہ ہو زیادہ موڑ نہ ہو بلکہ سیدھا ہو اللہ انع نام اس بوٹی کو کہتے ہیں جو سردی گرمی میں خشک نہیں ہوتی سدا بہار سرسبز ہوتی ہے تو نعمتن یا اللہ وہ راستہ دے جس میں ہر چیز ملتی ہو سبزہ بھی ہو خوشیاں بھی ہوں اور اس کے راستے میں کوئی سروس اسٹیشن بھی ہو اور کھانے پینے کا سامان بھی ہو کوئی بوفے بھی ہو اور کوئی جو پٹرول سٹیشن بھی ہو آج کی زبان میں کہہ رہا ہوں یا اللہ وہ راستہ دے جو آباد ہو جو سرسبز ہو نام کے اندر یہ معنی موجود ہے غیر المغلوب علیہ دالین پھر کہا امین زور سے کو آمین تو میرے رب نے فرمایا کہ یہ مانگو کہ مجھے سیدھی راہ دکھا